اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھے سے مدد چاہتے ہیں۔ آپ سب کو علی موٹرز فیصل آباد کی جانب سے خوش آمدید کہتا ہوں اور اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک آپ سب کے رزق میں برکت عطا فرمائے۔ پیارے دوستو، آج میں جو گاڑی لے کے آیا ہوں یہ مزدہ T3500 اوریجنل گاڑی ہے اور یہ پورٹ والی گاڑی ہے۔ گاڑی کے مکمل کنڈیشن، گاڑی کی قیمت اسی ویڈیو میں آپ کو ڈیٹیل سے بتاؤں گا۔ آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے، ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھنا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک پر بھی جوائن کر سکتے ہیں، فیس بک پر ہمارا جو پیج ہے وولی موٹرز فیصل آباد کے نام سے ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ گاڑیوں کی کوئی ٹرانسفر کروانا چاہتے ہیں، روٹ ٹوکن پرمٹ وغیرہ بنوانا چاہتے ہیں تو وہ بھی اس کی سروس بھی ہمارے پاس اویلیبل ہے۔ سب سے پہلے جو گاڑی کا ماڈل ہے وہ میں بتا دیتا ہوں، یہ ایکم 90 ماڈل ہے اور 99 ماڈل ہے۔ یہ 2011 کا یہ کوٹا ہے اور اس کے بعد اس کی 18 فٹ باڈی ہے اور 6 کے 6 ٹائر گاڑی کے بالکل نئے 0 میٹر ہے اور انجن جو ہے وہ 3500 اس میں میکینیکل ہے، کراچی پورٹ کی یہ گاڑی ہے۔ اس کے اپنے جیرمن جو ہیں وہ 5 نٹیں سے ہیں، چیسز پتری کیبن کے اندر لگی ہوئی ہے اس کی۔ اور اس کے بعد اس گاڑی کی جو ڈیمانڈ ہے وہ بھی میں آپ کو انشاءاللہ بتاؤں گا اسی ویڈیو میں۔ اور فریم جو ہے وہ 1 نمبر ہے، بالکل فریم کو پٹی اوپر نیچے لگی ہوئی، چیسز نمبر کی گارنٹی ہوگی۔ 11 کے کوٹے کی گاڑی ہے، نمبر اس کا جو ہے وہ لاہور کا ہے۔ گاڑی میں کسی بھی قسم کا کوئی کام نہیں ہونے والا، اور جو صرف باڈی کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو باڈی صرف رنگ ہونے والی ہے، باقی کوئی بھی کسی بھی قسم کا کام اس میں نہیں ہے۔ کیبن جو ہے وہ قابلی ہے، اس کا اپنا جینین کیبن ہے، بے داغ کیبن ہے۔ اور یہ گاڑی کیش پہ سیل کرنی ہے، اگر کوئی بھائی انٹرسٹڈ ہو تو وہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس گاڑی کی جو ڈیمانڈ ہے، مالک 30 لاکھ روپیہ کیش کرتے ہیں۔ اگر کسی بھائی کو یہ گاڑی سمجھ میں آئے تو وہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ یہ گاڑی فیصل آباد میں دیکھ سکتے ہیں۔ اس گاڑی کو دیکھنے کے لیے، چیک کرنے کے لیے 0300 پورا 866 94 41 اس نمبر پہ رابطہ کریں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کوئی گاڑی خریدنا چاہیں تو اس کے لیے بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔